ایک اور وصول یہ ہے کہ جو چیز حرام کا باعث اور سبب ہو وہ چیز بھی حرام ہوتی ہے. اسلام کا یہ وصول ہے کہ جو چیز حرام کا باعث اور سبب بنے وہ بھی حرام ہے. مثلا اسلام نے زنا کو حرام کیا ہے تو اس کے محرکات اور موجبات کو بھی حرام کر دیا ہے. چنانچہ بے پرسگی اور عریانیت، مردوں عورتوں کا گناہ آمیز اختلاف، اختلاط، برہنا تصویریں، فحش لٹریچر، گندے گانے اور فلمیں وغیرہ، ان جو ہے یہ سب کے سب حرام ہیں، کیونکہ یہ سب زنا کی طرف پہنچانے کا سبب ہیں. اسی واسطے فقہی قاعدہ ہے جو چیز حرام کا باعث بنے وہ بھی حرام ہے. اسی واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف شراب پینے والے پر لعنت نہیں فرمائی ہے بلکہ اس کے نچوڑنے والے پر، اٹھا کر لے جانے والے پر، اور جس کے لیے اٹھا کر لے جایا جائے اس پر، اسی طرح اس کی قیمت کھانے والے پر بھی لعنت فرمائی ہے. اسی طرح سود کھانے والے پر، سود کھلانے والے پر، اس کے دستاویز لکھنے والے پر اور گواہ بننے والے پر، سارے لوگوں پر لعنت فرمائی ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، نیکی اور تقوی کے کام میں مدد کرو اور گناہ اور سرکشی کے کام میں مدد نہ کرو. اس واسطے جو بھی حرام کام ہیں ان میں جو بھی معاونت کرے گا یا اس کا سبب بنے گا وہ گناہ میں شریک ہوگا.